बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 15 जुलाई 2021 रोज़ जुमेरात सऊदी अरब की शाम की अहम तरीन ख़बरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब के घर मुल्कियों के लिए इन्फो टीवी चैनल आता है सऊदी अरब भर से ऑथेंटिक खबरें, तो सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि आप तक सऊदी अरब की कोई भी खबर मिस ना हो सके। आज शाम के न्यूज़ बुलेटिन में बहुत ही अहम खबरें शामिल होने वाली हैं। बात होने वाली है हज के खुतबे की, बात होने वाली है उम्र की, और सऊदीज़ेशन की बात करेंगे, और इकामा छुट्टी वालों की, बहरीन के रास्ते आने वालों की, और करंतना की पाबंदियों की बात करेंगे। और भी वीडियो शामिल हैं तो मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं शाम की पहली खबर के साथ। शेख बिंदर बुलेला यौम अरफात में खुतबा हज देंगे। हरमैन शरीफैन इंतज़ामिया ने शेख बिंदर बुलेला को खुतबा यौम अरफात की जिम्मेदारी सौंपी है। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक हरमैन इंतज़ामिया ने कहा कि मस्जिदुल हराम के खतीब और इमाम शेख बिंदर बुलेला यौम वकूफ़ अरफा में खुतबा देंगे और नमाज की इमामत कराएंगे। वाज़ेह है कि 9 ज़िलहज्जा को वकूफ़ अरफात के दिन ज़ोहर और असर की कसर जो नमाज है वो तकदीम पढ़ाई जाती है। इस मौका पर मैदान अरफात की मस्जिद निमरा में आज़मीन हज जमा होते हैं, खुतबा हज सुनते हैं और ज़ोहर और असर की एक साथ नमाज अदा करते हैं। उसके बाद सूरज गुरूब होने तक हज का रुकन आज़म वकूफ़ अरफात अदा किया जाता है। मस्जिदुल हराम में नमाज के इजाज़तनामों का इजरा जुमे से बंद। हज और उम्रा सिक्योरिटी फोर्स के कमांडर मेजर जनरल मोहम्मद अल बसामी ने कहा कि जुमे से मस्जिदुल हराम में नमाज के इजाज़तनामों का इजरा बंद कर दिया जाएगा। मस्जिदुल हराम के आसपास सिर्फ हज इजाज़तनामे रखने वाले अफराद ही जा सकेंगे। अभी तक मस्जिदुल हराम में नमाज के लिए इजाज़तनामे जारी किए जा रहे हैं जो जुमे से बंद हो जाएंगे। मक्का मुकर्रमा में हुज्जाज के इस्तकबाल का अमल शुरू हो जाएगा और मस्जिदुल हराम को हज मौसम के लिए तैयार किया जाएगा। अलवतन के मुताबिक अलबसामी ने कहा कि हज मौसम के हवाले से जितनी स्कीमों का ऐलान किया गया है उन सब का मकसद हाजियों को बेहतरीन सहूलतें देना है। उन्होंने उम्मीद जाहिर की कि तमाम सऊदी और गैर मुल्की हज स्कीमों को कामयाब बनाने में अपना किरदार अदा करें। इस जज्बे से ताउन करें कि ज़ायरीन आसानी और सहूलत से हज के जो फ़राइज़ हैं वो अंजाम दे सकेंगे और सुकून और इत्मीनान के साथ अपने शहरों को, अपने घरों को वापस जा सकें। इंजीनियरिंग और दीगर शोबों में 71,000 से ज़्यादा सऊदियों को रोज़गार। सरकारी इदारों और 51% या उससे ज़्यादा रियासी शेयर रखने वाली कंपनियों में मेंटेनेंस और कंपनियां चलाने वाले इदारों के कारकुनान की सऊदीज़ेशन प्रोग्राम के तहत 71,000 से ज़्यादा सऊदी शहरियों को 2 साल में रोज़गार मिला है। सरकारी रिपोर्ट के मुताबिक इस प्रोग्राम का आगाज़ 2 साल पहले किया गया था और ये नताइज 2021 में के हैं। अल-इक्तिसादिया के मुताबिक सरकारी इदारों और कम अज़ कम 51% सरकारी शेयर्स वाली कंपनियों में मेंटेनेंस और ऑपरेशनल कारकुनान की सऊदीज़ेशन का मंसूबा नाफिज कराने में 6 सरकारी इदारे हिस्सा ले रहे हैं। ग्रीन मशायर मुकस्सा प्रोग्राम क्या है? सऊदी अरब में मक्का और मशायर मुकस्सा रॉयल कमीशन ने मिना मुज़दलिफ़ा और अराफात के लिए ग्रीन इनिशिएटिव प्रोग्राम बनाया है। कमीशन के तहत जो खुदाना कंपनी है वो मिना मुज़दलिफ़ा और अराफात के माहौल को बेहतर बनाने, इन मकामात की ज़मीनों की हिफाजत करने और इसके आबाद मकामात को बंजर बनाने से रोकने के लिए ख़ुसूसी इंतज़ामात करेगी। ये प्रोग्राम ग्रीन सऊदी अरब इनिशिएटिव से जो है हम आहंग है और इसे ग्रीन मशायर मुकस्सा का नाम दिया गया है। कंपनी ने इकामा कैंसिल कर दिया, वाजबात की वसूली कैसे होगी? यूरोपीय ममालिक में कोरोना वायरस की नई तब्दील शुदा शक्ल के फैलने के बाद बेशतर ममालिक में पाबंदियाँ आयद की गई। सऊदी अरब में भी काफ़ी ज़्यादा पाबंदियाँ लगाई गई जिसमें बैनुल-अक़वामी सफ़र पर पाबंदियाँ भी आयद थीं। मौजूदा सूरत हाल को सामने रखते हुए आपके सवालात मौसूल हुए हैं। सऊदी अरब में वैक्सीन का सिलसिला जारी है और सेकेंड डोज़ के हवाले से तमाम लोगों के लिए इस वक्त सेकेंड डोज़ अवेलेबल है जो है जल्दी से सेहती पर रजिस्ट्रेशन करके अपनी सेकेंड डोज़ जो है वो ले सकते हैं। और सफरी पाबंदियों और इकामा में तोसी के हवाले से इन्फो टीवी के सामीन के सवालात मौसूल होते हैं। कुछ ये सवालात के जवाबात यहाँ पर दिए जा रहे हैं। फैसल अवान कहते हैं छुट्टी पर पाकिस्तान आया था मगर कोरोना की वजह से इकामा ख़त्म होने के बाद कंपनी वालों ने इकामा भी तजदीद नहीं कराया बल्कि इकामा कैंसिल करा दिया। मेरे हकूक़ भी बाकी हैं, वापस कैसे जा सकता हूँ? कोरोना वायरस की वबा के दौरान सऊदी हुकूमत की जानिब से ऑटोमेटिक तरीके से खुरूजुदा और इकामा में तौसीक की गई थी, लेकिन अभी आपने यहाँ पर ये मेंशन नहीं किया कि आप 2 फरवरी 2021 से पहले आपका इकामा और ये एक्सपायर हुआ था या उसके बाद हुआ था। अगर उसके बाद हुआ था तो ऑटोमेटिक तरीके से आपकी 31 जुलाई 2021 तक इसमें तौसीक हो चुकी होगी, और अगर उससे पहले हुआ था और अभी तक नहीं हुआ और इकामा एक्सपायर हो गया तो आपके लिए ऑटोमेटिकली आप जो 3 साल की जो पहले पाबंदी होती थी उसमें जो है आप
فال کریں گے اور لیکن ابھی 15 مارچ 2021 کے بعد نیا قانون آ چکا ہے تو آپ دوبارہ ورک ویزے پر سعودی عرب نہیں آ پائیں گے۔ حج وزٹ جو ہے اور عمرہ پر آپ آ سکتے ہیں لیکن آپ ورک ویزا پر نہیں آ پائیں گے۔ اگر آپ 2021 کے بعد والی اس میں آتے ہیں تو آپ کا اقامہ آلریڈی ایکسپائر ہو چکا ہے، اس بارے میں آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ اور اگر پہلی کیٹیگری میں آتے ہیں اور آپ اپنی کمپنی کی جانب سے یعنی کہ آپ کو خروج ولم ید کی کیٹیگری میں شامل کر دیا گیا ہے تو آپ کو چاہیے کہ تمام ڈیٹیل جس میں آپ کی جاب کس دن شروع ہوئی، کس دن ختم ہوئی، اقامہ نمبر کیا ہے، کمپنی کا ایڈریس کیا ہے، کمپنی کا نام، پاسپورٹ نمبر درج کر کے اگر آپ پاکستان میں ہیں تو وزارت سمندر پار پاکستانی اوورسیز منسٹری جو اوورسیز پاکستان منسٹری ہے اس میں جمع کرائیں اور وہاں پر لکھیں اپنی تمام ڈیٹیل، تو پھر وہ جو ہے یہاں پہ پاکستان ایمبیسی کے تھرو یہاں پر لیبر آفس میں آپ کا کیس فائل کریں گے اور پھر وہاں سے لیبر کورٹ کے ذریعے آپ کے تمام حقوق جو ہوں گے وہ دلوائے جائیں گے۔ سید خالد کہتے ہیں کہ اقامہ ختم ہوئے 3 سال ہو چکے ہیں، کفیل چھٹی بھی نہیں لگاتا، انڈیا جانا چاہتا ہوں، کیسے جاؤں؟ آپ کا اقامہ ایکسپائر ہے، 3 سال ہو چکے ہیں جس پر جرمانہ عائد ہوتا ہے، پہلی بار 500، دوسری بار 1000 اور تیسری بار تو ڈیپورٹ کر دیا جاتا ہے۔ آپ کا اقامہ 3 سال سے ایکسپائر ہے، آپ نے اس دوران لیبر آفس سے بھی رجوع نہیں کیا، آپ کو چاہیے کہ فوری طور پر لیبر آفس مکتوب العمل سے رجوع کریں جہاں کہ آپ کے کیس کو جو کفیل ہے اس کو اس بات کا پابند کیا جائے گا کہ وہ آپ کا اقامہ تجدید کرائے، بصورت دیگر آپ کو دوسری جگہ کفالت تبدیل کرنے کے احکامات جاری کیے جائیں گے، کیونکہ قانون کے تحت اگر کسی کا اقامہ 6 ماہ سے زیادہ ایکسپائر ہو اور کفیل کی جانب سے اس کی تنخواہ بھی ادا نہ کی جا رہی ہو تو اس صورت میں کفالت تبدیل کرانے کے احکامات جاری کر دیے جاتے ہیں۔ بحرین کے راستے آنے والے غیر ملکیوں کے لیے کیا ضوابط ہیں؟ سعودی عرب اور بحرین کو جوڑنے والے کنگ فہد پل کی انتظامیہ نے کہا وہ تمام غیر ملکی جنہوں نے ویکسین لگوا رکھی ہے وہ بحرین کے راستے سعودی عرب آ سکتے ہیں۔ اخبار 24 کے مطابق انتظامیہ نے کہا ایسے غیر ملکیوں کا جو اسٹیٹس ہے توکلنا پر اس میں دونوں ڈوز ہونی چاہیے، یا پہلی خوراک لی ہو یا کورونا لاحق ہونے کے بعد پہلی ویکسین لے رکھی ہو۔ کنگ فہد کوزوے جو برج ہے ان کی طرف سے اپڈیٹ بھی آئی ہے کہ وہ لوگ جنہوں نے چائنا کی ویکسین لگوا رکھی ہے اگر وہ ایک بوسٹر ڈوز لگواتے ہیں تو وہ لوگ بھی ٹریول کر سکتے ہیں، اور اس کے علاوہ جو ایک خوراک لینے والے غیر ملکی ہیں ان کو PCR بھی دکھانا ہوگا۔ ضروری ہے کہ PCR سفر سے 72 گھنٹے پہلے کا نہ ہو، اس کے بغیر غیر ملکیوں کو پل کے ذریعے سفر کرنے کی اجازت نہیں۔ انتظامیہ نے کہا کہ سعودی عرب سے باہر قیام کے دوران ویکسین لگوانے والوں کو چاہیے کہ وہ سعودی وزارت صحت سے رجوع کر کے اس حوالے سے ہدایات لے لیں۔ سعودی شہریوں کے ساتھ ان کے غیر ملکی ملازمین کے لیے بھی PCR ضروری ہے، جبکہ انہیں 7 دن کے لیے خود کو آئسولیٹ کرنا ہوگا۔ جنہوں نے ویکسین لے رکھی ہے انہیں سفر کے لیے صرف PCR کی ضرورت ہے، انہیں گھر میں خود کو آئسولیٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ کون سے غیر ملکی ہیں جن پر ہوٹل قرنطینہ کی پابندی نہیں ہوگی؟ سعودی محکمہ شہری ہوابازی نے کہا کورونا ویکسین کی خوراک لینے والے مقیم غیر ملکی کو سعودی عرب آمد پر ہوٹل قرنطینہ میں نہیں رکھا جائے گا، نہ ہی اسے PCR کا پابند بنایا جائے گا۔ محکمہ شہری ہوابازی نے بیان میں کہا کہ اگر باہر سے سعودی عرب آنے والے مقیم غیر ملکی کی پوزیشن توکل اپلیکیشن میں مصاب مطاف کی ہوگی، یعنی کہ متاثرہ صحت یاب اور اس کی صحت یابی کو 6 ماہ سے زیادہ نہ گزرے ہوں تو اسے ہوٹل قرنطینہ میں نہیں رکھا جائے گا، نہ ہی اسے PCR کا ٹیسٹ لیا جائے گا۔ محکمہ شہری ہوابازی کا کہنا ہے کہ کورونا ویکسین کی ایک خوراک لینے والے مقیم غیر ملکی پر PCR کی پابندی ہوگی اور نہ اسے فضائی راستے سے سعودی عرب واپسی پر ہوٹل قرنطینہ کا پابند کیا جائے گا۔ تاہم یہ ضروری ہوگا کہ توکلنا اپلیکیشن میں اس کا ریکارڈ کہ وہ کورونا ویکسین کی ایک خوراک لے چکا ہے۔ محکمہ شہری ہوابازی کا کہنا ہے کہ مستثنی زمرے سے باہر مقیم غیر ملکی بیرون مملکت کورونا سے متاثر ہو کر صحت یاب ہوا ہے تو سعودی عرب آنے پر اسے ہوٹل قرنطینہ میں رکھا جائے گا۔ اوورسیز پاکستانیوں کو پاکستان میں ڈیجیٹل بینکنگ سے قربانی کی سہولت۔ اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے اعلان کیا ہے کہ اس عید پر بیرون ملک پاکستانیوں کے لیے قربانی کرنا آسان بنا دیا گیا ہے۔ بینک کے مطابق بیرون ملک مقیم پاکستانی روشن سماجی خدمت کے تحت اب دنیا بھر میں کہیں سے بھی اپنے روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ سے پاکستان میں موجود جو سوشل تنظیمیں ہیں ان کے ذریعے قربانی کر سکتے ہیں۔ یاد رہے کہ چند ممالک میں مقیم پاکستانی قربانی کے لیے مقامی قوانین کے باعث مشکلات کا شکار ہوتے ہیں، اب انہیں گھر بیٹھے پاکستان سے اس فریضہ کی ادائیگی کا موقع فراہم کیا جائے گا۔ اسٹیٹ بینک کے مطابق روشن سوشل سروسز پروگرام کے تحت دنیا کے 170 سے زیادہ ملکوں میں اب پاکستانی بینکوں میں اکاؤنٹ کھلوانے والے بیرون ملک مقیم پاکستانی اپنی پسند کے کسی بھی ادارے کو قربانی کے لیے پیسے بھیج سکتے ہیں۔
اسٹیٹ بینک کے مطابق پاکستانیوں کو اپنے بینک کے آن لائن روشن ڈیجیٹل پیج پر جا کر روشن سوشل سروسز پورٹل پر جانا ہوگا. اس کے بعد وہاں پر ایدی فاؤنڈیشن، آغا ہسپتال، اخوت فاؤنڈیشن، چھیپا، انڈس اور بہت سے جو ہیں ادارے آ رہے ہیں جس کو آپ سلیکٹ کرنا چاہیں کر کے آپ وہاں پر قربانی کے لیے پیسے جمع کروا سکتے ہیں. سعودی شہری نے سنگ مرمر پر پورا قرآن پاک لکھ دیا. سعودی عرب میں تبوک کے رہائشی حسان النزی نے قرآن کریم سے اپنی عقیدت کا اظہار ایک سنگ تراش کی حیثیت سے مختلف انداز سے کیا ہے. سنگ مرمر کی 30 سلوں پر قرآن پاک کے 30 بارے عثمانی رسم خط میں لکھے ہیں. یہ کام 8 سال میں مکمل کیا گیا. ان کا کہنا ہے کہ وہ اپنا کام سعودی عرب کے نام سے گینیس بک آف ورلڈ ریکارڈ میں رجسٹر کرانے کے لیے کوشاں ہیں. یہ تھا ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن. آپ مزید خبروں کے لیے ہمارا رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھیے گا. اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے. ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا. آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ. اپنا خیال رکھیے گا. السلام علیکم.